سعودی عرب میں کرونا کی خطرناک قسم اومیکرون کے پھیلاؤ کے پیش نظر حرمین شریفین، مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک بار پھر سماجی فاصلے کا حکم نافذ کر دیا گیا۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے مطابق اومیکرون کے باعث مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سماجی فاصلے کے نشان دوبارہ لگائے جا رہے ہیں۔ مسجد الحرام کے صحن مطاف میں سماجی فاصلے کو برقرار رکھنے کے لیے پہلے کی طرح ٹریک بنائے جا رہے ہیں اور پورے مطاف میں زمین پر نشانات کے اسٹیکر چسپا کرنے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سماجی فاصلے کے علاوہ زائرین کو ماسک کی پابندی بھی کرنا ہوگی۔ خیال رہے کہ 2 ماہ قبل ہی حرمین شریفین سے سماجی فاصلے کی شرط ختم کی گئی تھی۔ یہاں پر ایک مرتبہ پھر آپ کو بتا رہے ہیں، سعودی عرب میں کرونا کی خطرناک قسم اومیکرون کے پھیلاؤ کے پیش نظر حرمین شریفین میں ایک مرتبہ پھر سماجی فاصلے کا حکم نافذ کر دیا گیا ہے۔